آج کا سوال، لا الہ الا اللہ کا کیا ترجمہ ہے؟ آپشنز ہیں، اے نہیں ہے کوئی موجود سوائے اللہ کے، بی نہیں ہے کوئی مالک سوائے اللہ کے، سی نہیں ہے کوئی معبود برحق عبادت کے لائق سوائے اللہ کے، ڈی میرا معبود صرف اللہ ہے۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔